الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹورک. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. کامنٹس باکس میں اپنا نام لکھ کر جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی تمام پریشانی کو دور کر دے عافیت کے ساتھ. آمین ثم آمین. ناظرین, بھلے ہی ماہ رمضان ہم سے رخصت ہو چکا ہے مگر اس ماہ رمضان نے ہمیں بہت ساری چیزیں سکھائی ہے عبادت کی, جسے ہمیں آگے کے 11 مہینہ عبادت کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے فضیلتیں حاصل کرنی ہے اور اپنی مغفرت کروانی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بے پناہ احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایک کے بعد ایک ایسا مہینہ عطا کیا ہے جس میں عبادت کرنے پر ہمیں بے شمار فضیلتیں حاصل ہوتی ہیں اور ہمیں سکون ملتا ہے. ایسا ہی ایک مہینہ ماہ شوال کا ہے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے اور پھر ماہ شوال میں 6 نفلی روزے رکھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے پورے سال کے روزے کا ثواب عطا کرتا ہے. سبحان اللہ. دوستو, اسلامک کیلنڈر کے حساب سے ایک سال میں 360 دن ہوتے ہیں, مطلب 360 ڈیز ہوتے ہیں. اس کا کیلکولیشن حساب کچھ اس طریقے سے ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ میں ایک کے بدلے تمہیں 10 دوں گا, تو ماہ رمضان کے 30 روزے ہوتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق ایک کے بدلے 10 کے حساب سے 30 روزے کے بنتے ہیں 300 روزے کا ثواب, اور شوال کے 6 روزے کے بنیں گے 60 روزے. اس طرح رمضان اور شوال کے روزے دونوں ملا دیا جائے تو بنتے ہیں 360 روزے کا ثواب. سبحان اللہ. دوستو, یہ اللہ کا بے پناہ احسان ہے ہم سب پر. دوستو, 6 روزہ رکھنا کس طریقے سے ہے آپ سمجھ لے. رمضان میں جن کے روزے چھوٹ گئے ہوں کسی بھی وجہ سے, تو مرد اور عورت رمضان کے قضا روزے پہلے رکھ لے پھر شوال کے 6 نفلی روزے رکھے. کچھ لوگوں کو یہ بھی غلط فہمی ہے کہ جس کے رمضان کے پورے روزے ہوئے ہوں گے وہی شوال کے 6 روزے رکھ سکتا ہے, مگر ایسا نہیں ہے. اگر آپ کے رمضان کے کچھ روزے چھوٹے ہوں تو آپ ان کی قضا پہلے کر لیں اور پھر شوال کے 6 نفلی روزے رکھ لیں. صحابہ اکرام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یقیناً سن کر یہ تذکرہ فرمایا ہے. صحابہ حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے وصال سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور بہت سی نصیحتیں کی. ان میں سے ایک نصیحت یہ بھی تھی کہ جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرض باقی ہو اس کی بارگاہ میں کوئی نفل مقبول نہیں ہوتی, تو آپ پہلے ماہ رمضان کے قضا روزے پورے کر لے پھر شوال کے 6 نفلی روزے رکھے. 6 روزے کچھ اس ترتیب سے آپ رکھے. کچھ لوگوں غلط فہمی یہ بھی ہے کہ شوال کے 6 نفلی روزے کا پہلا روزہ عید کے دوسرے دن ہی رکھا جائے. نہیں رکھیں گے تو آگے کے روزے نہیں رکھ سکتے, مگر ایسا نہیں ہے میرے عزیز دوستو. پورے شوال کے مہینے میں آپ نے ان 6 روزوں کو کبھی بھی رکھ سکتے ہیں, چاہے آپ عید کے دوسرے دن رکھیں یا پھر عید کے ایک ہفتے بعد رکھیں. ایک ساتھ 6 روزے رکھیں یا پھر الگ الگ ترتیب میں گیپ دے کر روزے رکھیں, جیسے کہ 2 روزے رکھ لیے پھر کچھ دنوں کا گیپ لے لیا, پھر ایک روزہ رکھ لیا پھر کچھ دن کا گیپ کر لیا پھر ایک روزہ رکھ لیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شوال کے پورے مہینے میں آپ کسی بھی دن کسی بھی طرح آپ کو 6 روزے رکھنے ہیں, چاہے وہ آپ 2-2 کر کے رکھیں یا 3-3 کر کے رکھیں یا پھر 2 آپ نے ابھی رکھ لیے پھر اگلے ہفتے 2 رکھ لیے پھر اس کے اگلے ہفتے 2 رکھ لیے. جس طریقے سے آپ کو ہو سکے آپ 6 روزے شوال کے پورے مہینے میں آپ رکھ سکتے ہیں. دوستو, آج ہم ماہ شوال میں پہلے جمعہ خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں. اس وظیفے کو کرنے سے انشاءاللہ ہم سب کی جائز حجت ضرور قبول ہوگی, تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس عمل کو آپ ضرور کریں کیونکہ اس عمل سے انشاءاللہ ہم سب کی جائز حجت قبول ہوگی, ہم سب کی پریشانی عافیت کے ساتھ دور ہوگی. اپنے دل کو پاک صاف رکھ کر اس عمل کو کریں, انشاءاللہ اس میں ضرور کامیابی حاصل ہوگی. اس عمل کو آپ جمعہ کے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں. سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں. سب سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو, پھر 1100 مرتبہ مینس 1100 ٹائمز یا وہابو پڑھیں, دوبارہ سن لیں یا وہابو, پھر دوبارہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر
अपनी हर जायज़ हजत के लिए दुआ मांगे, अपनी हर जायज़ हजत को तसव्वुर में रख कर अल्लाह सुबहान तआला से उसकी रहमत की भीख मांगे। अल्लाह सुबहान तआला रहमो करम करने वाला है, वो हमारी ज़रूर सुनेगा इंशाअल्लाह सुबहान व तआला। हम ज़रूर जुम्मा के दिन ये अमल करेंगे, अस्तगफिरुल्लाह की ज़्यादा से ज़्यादा तस्बीह करेंगे और अल्लाह सुबहान व तआला से अपनी माफ़ी तलब करेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला हम सबको माफ़ करे और जल्द से जल्द इस बीमारी को पूरी दुनिया से दूर कर दें और अल्लाह सुबहान व तआला अपनी रहमत व करम फरमाए आफियत के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। इस अमल को कोई भी कर सकता है, इस अमल को करने की हम आपको इजाज़त देते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दें ताकि हम अमल में आपकी कामयाबी के लिए दुआ करें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल शावेज़ नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपकी खिदमत में ऐसे ही पावरफुल वीडियो पेश करते रहते हैं। मेरा नाम है शावेज़ खान, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।